جرم سعيد شاعر سے اجازت تو جو مولا جس
ستا ملا تو پوچھے ایتا بندہ وی کام دا کلائی نئی روپائی میں پڑھ چولنی ہے تو سمجھ لی تو سائے تو اپنے پیو دا بننا تو کہیں دا سکت روپائی شاہد ریا تو کہیں دا سکتر بڑ پے رو بیا کو چھوڑ نہ تو کانا شتر بڑ مولوی بڑ خطیب بڑ جو کچھ بڑے تو بڑ ہائے دردی ہم سری نہ کر بندے دا پتر بڑ جتا میرے بھرا بیٹھو روبائیے جیسے تھے محمد ویسے صاحب علی زیشا جیسے تھے محمد ویسے صاحب علی زیشا تھے موسیٰ حارو کی طرح دو جسم اور یک جا تھے موسیٰ حارو کی طرح اتھا میں ٹرانسلیشن نہ کرا موسیٰ سمجھ سو مومن نے تھے موسیٰ حارو کی طرح دو جسم اور یک جان وہ گل تھا یہ بل بل وہ سخنوار یہ سخندہ وہ گل تھا یہ بل بل وہ سخنوار یہ سخندہ وہ مطلوب یہ مقصود وہ مونس یہ مہربا وہ مدینہ ہے تو یہ باپ وہ مرسل یہ ولی ہے بس فرق مدارج وہ نبی ہے یہ علی